ناظرین عالمی عدالت انصاف میں کلبھوشن کیس کی سماعت مکمل ہو چکی ہے، فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے۔ پاکستانی وکلا نے جواب الجواب دلائل میں بھارتی لیگل ٹیم کو خوب لتاڑا ہے۔ خاور قریشی نے اجیت دوول کو بھی آڑے ہاتھوں لیا ہے، کہا ان کے لیے جیمز بانڈ کی اسامی خالی ہے، جعلی پاسپورٹ اور اعترافی بیان کلبھوشن کو جاسوس ثابت کرنے کے لیے کافی ہے۔ اس کیس پر ویانا کنونشن کا اطلاق نہیں ہوتا۔ پاکستان کی قانونی ٹیم کے دلائل نہایت اعلیٰ، بھارتی وکلا کے منہ پر تالا لگ گیا۔ پاکستانی وکلا نے بھارتی دلائل کی دھجیاں اڑا دی۔ عالمی عدالت انصاف میں پاکستان کا پلڑا بھاری، ٹھوس دلائل کے سامنے بھارتی وکلا کی لاچاری۔ ہریش سالوے غصے میں باہر نکلے، صحافیوں کے سوال پر صرف نو کمنٹس بولے۔ دی ہیگ میں عالمی عدالت انصاف میں بھارتی جاسوس کلبھوشن یادو کیس کا آخری روز، پاکستان کے وکیل بیرسٹر خاور قریشی نے بھارت کے جوابی دلائل پر جواب الجواب دیے اور بھارتی موقف کی دھجیاں بکھیر دی۔ بیرسٹر خاور قریشی کا کہنا تھا کہ بھارتی وکیل نے غیر متعلقہ باتوں سے توجہ ہٹانے اور گمراہ کرنے کی کوشش کی۔ پہلے کہا گیا کہ کونسلر رسائی کے لیے پاکستان سے 18 مرتبہ رابطے کیے گئے اور پھر یہ تعداد 40 بتائی گئی۔ بھارت کہتا ہے کہ یہ کیس صرف کونسل رسائی کا ہے، لیکن یہ جواب نہیں دیا کہ ایک جاسوس کو ایسے رسائی دی جا سکتی ہے۔ خاور قریشی نے مزید کہا کہ پشاور ہائی کورٹ کی جانب سے فوجی عدالتوں کی سزائیں ختم کرنے سے متعلق فیصلے پر بھارتی دعویٰ غلط ہے۔ گزشتہ سماعت میں واضح کر چکے ہیں کہ حکومت پاکستان نے اس فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کر رکھا ہے۔ پاکستانی وکیل کا کہنا تھا کہ بھارت نے کلبھوشن یادو کے پاسپورٹ پر بھی کوئی جواب نہیں دیا۔ پاسپورٹ کے بارے میں برطانوی ماہرین کی رپورٹ پر بھارتی اعتراضات بے بنیاد ہیں۔ بیرسٹر خاور قریشی نے بھارتی مشیر قومی سلامتی اجیت دوول پر طنز کے خوب نشتر چلائے۔ بولے، اجیت دوول نے پاکستان میں دہشت گردی کرانے کا اعتراف کیا ہے۔ بھارتی مشیر خود کو سپر جاسوس سمجھتے ہیں اور وہ جب کبھی اداکاری کرنا چاہیں تو لندن ضرور جائیں، وہاں پر جیمز بانڈ کی آسامی ان کے لیے خالی ہے۔ خاور قریشی نے اپنے دلائل مکمل کرتے ہوئے کہا کہ عدالت کلبھوشن کو ریلیف دینے کی بھارتی صدا مسترد کرے۔ عالمی عدالت انصاف نے کیس پر فیصلہ محفوظ کر لیا، جس کی تاریخ کا اعلان بعد میں کیا جائے گا۔ سماعت سے قبل پاکستان کے ایڈہاک جج تصدق حسین جیلانی نے عہدے کا حلف اٹھایا۔ تصدق حسین جیلانی بیماری کے باعث گزشتہ سماعتوں کا حصہ نہیں بن سکے تھے۔ عالمی عدالت انصاف دی ہیگ میں جاری بھارتی جاسوس کلبھوشن یادو کی کیس کی سماعت کا آج آخری دن تھا۔ عدالت اس کیس کا فیصلہ سنانے کی تاریخ کا اعلان بعد میں کرے گی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ڈاکٹر محمد کامران، 92 نیوز، عالمی عدالت انصاف، دی ہیگ، نیدرلینڈز۔